ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے سندڑی میں خبر دیندا ہوں تو میرپورخاص روڈ تے نیارو ہوٹل وٹ کار موٹر سائیکل میں آمھون سامھون ٹکر بجنا زخمی جن کے میرپورخاص منتقل کے ٹکر لگن دے نتیجے میں موٹر سائیکل سوار 50 ورے جو شیر خان پٹھان 30 ورے جو حبیب شر زخمی تھی پن زخمین کے سول ہسپتال میرپورخاص منتقل کے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com